أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. سورة مائدة چھٹا سپارہ آیت نمبر 45. ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ ہم نے لکھ دیا ان پر اس قرآن مجید میں کہ ان النفس بالنفس، کہ نفس کے بدلے نفس ہوگا یعنی جان کے بدلے جان، والعین بالعین آنکھ کے بدلے آنکھ، والانف بالانف اور ناک کے بدلے ناک، والاذن بالاذن اور کان کے بدلے کان، والسن بالسن اور دانت کے بدلے دانت، والجروح قصاص اور جو زخم ہے ان کا بھی بدلہ ہے برابر کا. فمن تصدق به فهو کفارۃ اللہ، اور جس نے معاف کر دیا تو اس کے گناہوں کا کفارہ ہے. ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الظالمون، اور جو اللہ تعالیٰ کے فیصلوں کے مطابق فیصلے نہیں کرتا وہ ظالم ہے. پاکستان کا اگر پوچھا جائے کہ سب سے بڑا المیہ کیا ہے، تو پاکستان کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ یہاں حدود اللہ نافذ نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے قوانین 70 سال سے نافذ نہیں ہے. جب یہاں انگریز آیا تھا اور اس نے انگریزی قوانین نافذ کیے تھے، ان کے جانے کے بعد وہی قوانین چل رہے ہیں، وہی قوانین چل رہے ہیں. کوئی مجھے بتائے جو حدود اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں جن کو بیان کیا ہے، کیا وہ حدود اللہ پاکستان میں نافذ ہیں؟ کوئی نافذ نہیں ہے. یہ جو پھانسی کی سزا ہے یہ شرعی حد نہیں ہے. شرعی حد یہ ہے کہ قصاص لیا جائے اور سب کے سامنے لیا جائے. یہ پھانسی کی سزا تو ہندوستان میں بھی ہے اور بہت سارے ملکوں میں بھی ہے. یہ تو انگریزی نظام کے اندر پھانسی کی سزا ہے، اسلام کے اندر یہ پھانسی کی سزا نہیں ہے. تو جو انگریز چھوڑ کر گیا تھا وہی نظام چل رہا ہے. تو پاکستان میں جو فیصلے ہوتے ہیں وہ فیصلے انگریزی قوانین کے مطابق ہوتے ہیں، قرآن و سنت کے مطابق نہیں ہوتے. اگر قرآن و سنت کے مطابق فیصلے کیے جاتے تو قرآن تو کہتا ہے جان کے بدلے جان، اور پھر طریقہ بتا دیا کہ پوری قوم کے سامنے فَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ، ایک بڑی جماعت مومنوں کے سامنے ہو تاکہ دیکھے، عبرت کا سامان بنے. تو کیا ہمارے ہاں ایسے اس ترتیب پر قصاص دیا جاتا ہے؟ نہیں. ہاں انگریزوں نے جو بنایا تھا پھانسی کی ترتیب چل رہی ہے. اور پھر آنکھ کے بدلے آنکھ، ناک کے بدلے ناک، اور کان کے بدلے کان، اور دانت کے بدلے دانت، اور زخموں کا بھی بدلہ ہے. یہاں کبھی کوئی ایسا فیصلہ ہوا ہے؟ نہیں ہوا. اور پھر یومیہ ہماری عدالتوں میں لاکھوں فیصلے ہوتے ہیں، چھوٹی بڑی عدالتوں میں، سب میں سارے انگریزی قوانین کے مطابق ہو رہے ہیں. اور یہ سب انگریزی قوانین کے مطابق ہم فیصلے کر کے ظالموں کی فہرست میں شامل ہو رہے ہیں. قرآن کیا کہتا ہے سورہ مائدہ کے اندر؟ اس سے پہلی آیت میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وَمَن لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. 44 نمبر آیت ہے. جو اللہ تعالیٰ کے حکموں کے مطابق فیصلے نہیں کرتا وہ کافر ہے. اور پھر اگلی آیت میں نے پڑھی، اس کے آخر میں بھی اللہ فرما رہے ہیں وَمَن لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. جو اللہ تعالیٰ کے فیصلوں کے مطابق فیصلے نہیں کرتا وہ ظالم ہے. پھر ایک آیت چھوڑ کر پھر 47ویں آیت کے آخر میں پھر فرمایا وَمَن لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. جو اللہ تعالیٰ کے فیصلوں کے مطابق فیصلے نہیں کرتا وہ فاسق ہے. تو اللہ تعالیٰ تو بڑی سختی سے فرما رہے ہیں جو میرے حکموں کے مطابق فیصلے نہیں کرتا وہ کافر ہیں، وہ ظالم ہیں، وہ فاسق ہیں. اور پاکستان اور اس کے ساتھ ساتھ سعودی عرب
اور مصر اور شام اور جزائر اور بنگلہ دیش سب پہ یہ ترتیب چل رہی ہے، سارے کے سارے غیر اسلامی قوانین چل رہے ہیں، شرعی قوانین نہیں چل رہے. سعودی عرب میں ایک آدھ چند قوانین ضرور ہیں لیکن وہاں بھی پورے اسلامی قوانین نہیں ہیں. اس لیے ہم پوری امت مسلمہ سے التماس کرتے ہیں، التجا کرتے ہیں کہ اسلامی قوانین کے نفاذ کے لیے کوششیں کریں. حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب سے بھی میری گزارش ہے، التماس ہے، التجا ہے کہ وہ بھی جو کوششیں کر رہے ہیں وہ صرف اور صرف کہتے ہیں ہم نے آنا ہے اور اسلام آباد میں آ کر عمران خان کی حکومت کو گرا دینا ہے. بس ویسے نام تو تحفظ ناموں سے رسالت کا رکھا ہے تاکہ لوگ آ سکیں زیادہ سے زیادہ، باقی اصل جو ان کی منزل ہے وہ حکومت گرا کر حکومت کا حصول ہے، یہ کوئی منزل نہیں ہے. ہمیں حکومت نہیں چاہیے، ہم جو کوشش کر رہے ہیں ہمیں کوئی حکومت نہیں چاہیے. ہم تو چاہتے ہیں رب کی زمین پر رب کا نظام آئے. آج شراب عام ہو چکی، 70 سال میں کیا شراب کے اوپر جو حد ہے وہ نافذ کی گئی ہے کہ 80 کوڑے لگائے جائیں؟ زنا عام ہے، زنا کی حد 70 سال میں کہیں قائم کی گئی؟ چوری عام ہے، چوری کی کوئی حد، ہاتھ کاٹنے کی سزا پوری 70 سال میں دی گئی؟ ڈاکے عام ہیں، 70 سال میں ڈاکے کی کوئی ایک سزا پاکستان میں دی گئی ہو پوری قوم کے سامنے یہ سزا حد نافذ کی گئی ہو نافذ نہیں کی گئی؟ تو ہمارے ملک کا آدمی یہی ہے، جو انگریز قوانین چھوڑ کر گیا تھا وہی قوانین چل رہے ہیں. صدر ضیاء الحق کے زمانے میں کچھ چیزیں لائی گئیں، وہ اچھی چیزیں تھیں، ہم کہتے ہیں انہی کو آگے بڑھاؤ. انہوں نے شرعی عدالتیں قائم کی لیکن انگریزی عدالتوں نے ان کا ناطقہ بھی بند کر دیا ہے. پہلے کچھ علماء حضرت مولانا تقی عثمانی صاحب کو شرعی عدالت میں رکھا گیا لیکن اس کے بعد اب کون سے عالم ہیں شرعی عدالتوں میں؟ جیسے ہمیں جامع حفصہ دیا گیا اور پھر اس کے دائیں بائیں گھیرا تنگ کر کے اس کا ناطقہ بند کر دیا کہ بنانا نہیں ہے. شرعی عدالتوں کے ساتھ بھی یہی حال کیا گیا. کوئی شرعی عدالت بتائیے اس کے جو ہے فیصلے بتائیے، اور بتائیے اس کے کون شرعی عدالت کے جج ہیں؟ کتنے جید علماء کرام ہیں جو شرعی عدالتوں میں ہیں؟ جنرل ضیاء الحق نے اچھا کام شروع کیا تھا، ہم کہتے ہیں اس کو آگے بڑھانا چاہیے اور پورے ملک میں شرعی عدالتیں بنانی چاہیے اور یہ کفری عدالتیں ختم کرنی چاہیے اور اسلامی قوانین کو نافذ کرنا چاہیے. بعض علماء بغیر تحقیق کے کہہ دیتے ہیں یہ پاکستان کے قانون اسلامی ہے. بھئی اگر پاکستان کا قانون اسلامی ہوتا تو ہمارے ججوں کے جو الماریاں ہیں وکیلوں کی الماریوں میں قرآن مجید اور اس کی تفاسیر ملتی، اسلامی قوانین کی کتابیں ملتی. آج بھی جا کر کسی وکیل کے جو وکیل ہے آپ چلے جائیں اس کے پاس کتابیں رکھی ہوتی ہیں، دیکھیں اس کے پاس شاید ہی قرآن مجید نظر آئے. اگر وہ اسلامی قوانین ہوتا تو قرآن مجید بھی نظر آتا اور قرآن مجید کی تفاسیر بھی نظر آتی، احادیث کی کتابیں بھی نظر آتی اور احادیث کی شروحات بھی نظر آتی اور فقہ اسلامی کی کتابیں نظر آتی، عالمگیری شامی نظر آتی، چونکہ اسی کے مطابق فیصلے ہونے. وہاں تو کوئی ایک کتاب بھی نظر نہیں آتی، انگریزی قوانین کی ساری کتابیں نظر آتی، اس لیے کہ فیصلے انگریزی قوانین کی کتابیں ہوتے ہیں. پھر ایک بار کونسل ہوتی ہے، بار کونسل جہاں تمام کتابیں رکھی ہوتی ہیں، اور وہ بار کونسل میں جا کر وکیل بیٹھتے بھی ہیں، انتظار کرتے ہیں. میں نے بھی اسلام آباد میں اس کا دورہ کیا ہے، وہاں کوئی اسلامی کتاب نہیں ہے. میں نے کچھ بھجوائی تھی، چلو ان کو کبھی زیارت ہی کر لیں، ورنہ ساری انگریزی قوانین کی کتابیں موجود ہیں. اور یہی انگریزی قوانین جو پاکستان میں چل رہے ہیں تھوڑی سی تبدیلی کے ساتھ ہندوستان میں چل رہے ہیں اور باہر کے ملکوں میں چل رہے ہیں. تو ہمارا سب سے بڑا عالمیہ یہ ہے پاکستان کا کہ پاکستان میں قوانین اسلامی نہیں ہے اور نظام جمہوری یہ بھی اسلامی نہیں ہے. اکابر نے تو بہت سارے اکابر نے اس کو کفر کہا ہے، اور سارا دن لڑائیوں جھگڑوں کے علاوہ اس میں ملتا کیا ہے؟ قوم کے لوٹ مار کے علاوہ اس میں ملتا کیا ہے؟ اور یہی آئین کا حال ہے کہ اس میں کچھ باتیں لکھی گئیں، تھوڑی سی چند باتیں، باقی سارے قوانین اس میں بھی وہی کفریہ قوانین ہیں. تو میں نے ان علماء کو بار بار چیلنج دیا ہے اور اب پھر چیلنج دیتا ہوں جو پاکستان کے قانون کو، نظام کو، آئین کو اسلامی کہتے ہیں کہ آؤ مناظرہ کر لو. وہ 5000 علماء کو بار بار چیلنج دے چکا ہوں جو کہتے ہیں پاکستان کا قانون، نظام، آئین اسلامی ہے. حضرت مولانا مفتی طارق مسعود صاحب حفظہ اللہ سمیت سب کو چیلنج دیتا ہوں
کہ آئیں قوم کو دھوکے میں نہ ڈالیں, آئیں مناظرہ کر لیتے ہیں, مباہلہ کر لیتے ہیں, نہیں تو مباہلہ کر لیتے ہیں. تو پاکستان کا بڑا المیہ یہی ہے. تو ہم سب کو چاہیے, پوری امت مسلمہ کو چاہیے, اور ڈرے نہیں. بہت سارے علماء لرزاں اور ترسا ہیں, تو ہی باتیں ہوں گی, یا جیل جائیں گے تو جیل جانے کے بعد مار مار کے شہید کر دیں گے یا واپس آ جائیں گے. تو اگر شہید ہو گئے اور مار کھائی تو مار کھانے میں بھی تو اجر ہے, کتنا ماریں گے, کتنا مار لیں گے, آخر مارتے مارتے شہید کر دیں گے. تو ہذا هو المطلوب. اور یا جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالی اسلامی نظام کی بہاریں دکھا دے گا اپنی شان سے اور ہمیں بچا دے گا, تو تب بھی ٹھیک ہے. تو اس لیے بہت سارے لوگ باتیں کرتے تھے کہ مولانا کبھی دوبارہ آپ نے آواز بلند کی تو ہم آپ کا ساتھ دیں گے. آج ان میں سے ایک بڑی تعداد پھر خوف زدہ ہے, خوف کہتے جی بولی صاحب حالات سخت ہیں, حالات اچھے ہوئے تو ہم آپ کا ضرور ساتھ دیں گے. حالات اچھے ہو گئے نا ہم آپ کا ساتھ دیں گے. بھائی حالات سخت میں ہی تو انسان کی آزمائش ہوتی ہے, یہ حالات سخت بھی تو اللہ تبارک و تعالیٰ خود کرتے ہیں. جب فرعون کا زمانہ تھا حالات اچھے تھے, بڑا سخت تھا وہ, لوگوں کے بچوں کو قتل کر رہا تھا اور بڑی سخت سزائیں دیتا تھا, نمرود سزائیں دیتا تھا, ابو جہل کا دور بڑا سخت دور تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیفیں دی گئیں. ہم وہ جہاد کرنا چاہتے ہیں جمہوری جہاد. کون سا جہاد؟ جمہوری, جس میں دن کو بڑے بڑے مظاہرے ہوں, ملین مارچ ہوں, اور پھر یہ دعویٰ بھی کریں کہ ایک پتا بھی نہیں ٹوٹا, ہمارے جہاد سے ایک پتا بھی نہیں ٹوٹا, ایک پتے کا نقصان بھی نہیں ہوا. ارے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جہاد کیا اس میں تو احد کا میدان بھی ہے, اس میں بدر کے کفار 70 مارے جاتے ہیں, باطل کے 70 بڑے بڑے جری جوان جو ہے مارے جاتے ہیں, پھر احد کا میدان سجتا ہے تو اپنے بہت سارے 70 شہید ہو جاتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہ جمہوری جہاد نہیں کیا. یہ جمہوری جہاد کہاں سے آیا ہے جس میں صبح سارا دن ملینے مارچ کرو, مظاہرے کرو, شام کو بیٹھ کر مرغے اور گوشت اور بڑے بڑے جی چیزیں اڑاؤ اور پھر ساتھ ساتھ خوب کہہ کے لگاؤ, دیکھ لیا کریں ایسا ہوتا ہے کہ نہیں, کہہ کے لگ رہے ہوتے ہیں واہ بھائی واہ, ایسا جہاد. یہ جہاد محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا, نہ اس جہاد سے پاکستان کے کسی ایک ضلع میں اسلامی قوانین آ سکتے, نہ صحابہ اکرام نے کیا. کہ ہم نے الحمدللہ وہ جہاد کا راستہ اختیار کیا ہے جو صحابہ اکرام والا ہے, صحابہ اکرام نے قربانیوں والا جہاد کیا. ہماری نسبت تھوڑی سی نسبت آقا نامدار جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے, اور صحابہ اکرام سے ہے, تابعین تبع تابعین سے ہے, جس میں ہمارے افراد شہید ہو جاتے ہیں اور الحمدللہ ان کی قبروں سے خوشبو آتی ہے. علامہ عبدالرشید غازی شہید رحمۃ اللہ علیہ کی قبر سے خوشبو آئے. اگر ہم حق سچ کے رستے پر نہیں تھے, طریقہ غلط تھا, تو ان کی قبر سے کیسی خوشبو آئی؟ جو غلط طریقوں پر چلتے ہیں تو ان کی جسموں سے خوشبو نہیں آتی, چور ہے, ڈاکو ہے, بدماش ہے, اس کے مارے جانے کے بعد خوشبو نہیں آتی. مولانا حسان غازی شہید کی قبر سے خوشبو آئی, مولانا عبدالرشید غازی شہید کی پگڑی سے خوشبو آئی. کسی دوست کے پاس تھا, 3 سال بعد وہ مجھے پکڑی تھی یہاں ہمارے ایک ملازم نے, تو اس سے خوشبو آ رہی تھی. میں نے جامعہ فریدیا, جامعہ حفصہ کے طلبہ اور طالبات, استاد استادیوں کو سنگائی, اور شہدائے لال مسجد کی قبروں سے خوشبو آئی, اس لیے کہ وہ حق سچ کے رستوں پر چل رہے تھے. تو اس لیے ہم کب تک دھوکہ دیں گے اپنے کو بھی, قوم کو بھی, اور اللہ کو تو دھوکہ نہیں دے سکتا کوئی. ہم وہ راستہ اختیار کر رہے ہیں جو جمہوری راستے, کہ ہم جمہوری راستوں سے جد و جہد کریں گے. اس لیے جمہوری راستوں سے جد و جہد کرنا چاہتے ہیں کہ نہ اس میں خوف ہے, نہ اس میں قربانی لگتی ہے, نہ اس میں جان کا خطرہ ہے. ایسے جمہوری راستوں سے اگر یہ کوئی راستہ ہوتا تو اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو دے دیتے. اور اس کے ذریعے سے میں نے کہا کہ صحابہ اکرام نے قربانیوں کا راستہ, جہاد کا راستہ اختیار کیا, اس میں بدر ہے, اس میں احد ہے, اس میں خندق ہے, اس میں 27 غزوے ہیں اور بہت سارے سریے ہیں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے بعد روم و فارس کے بڑے بڑے مارکے ہیں, حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے ایسے ایسے مارکے بھی ہیں کہ 100 افراد 60,000 کا مقابلہ کرنے چلے, 100 افراد
ساٹھ ہزار آئے تو حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتا چلا کہ ساٹھ ہزار وہ آ رہے جو ان میں عرب ہیں، وہ مقابلے کے لیے آ رہے رومی. تو فرمایا کہ بھئی کتنے لوگ جائیں گے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان. کیسا ایمان تھا حضرت خالد بن ولید کا. حضرت خالد بن ولید نے فرمایا ساٹھ ہزار کے لیے میں اکیلا کافی ہوں، ساٹھ ہزار کے لیے میں اکیلا کافی ہوں، لیکن چلو ہم جو ہے ساٹھ افراد چلے جاتے ہیں. وہ بھی غالب حضرت ابو عبیدہ نے کہا نہیں ساٹھ تو جاؤ. ارے ایسا ایمان اگر ہمارا بن جائے جو حضرت خالد بن ولید کا تھا کہ ساٹھ ہزار کے مقابلے میں تنہا جانے کو تیار ہیں، امیر کہتا ہے نہیں ساٹھ افراد لے جاؤ. پھر حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ ساٹھ افراد منتخب کر کے ان کے سامنے پہنچ جاتے ہیں. وہ کہتا ہے شاید صلح کے لیے آئے ہیں، ساٹھ ہزار کے مقابلے میں صلح ہونے والی ہے. وہ کہتے ہیں آپ صلح کے لیے آئے ہیں؟ کہہ لیے نہیں، ہمارے تین مطالبے ہیں. پہلا مطالبہ یہ اسلام قبول کر لو، دوسرا مطالبہ یہ کہ ہمارے تابع ہو جاؤ، تیسرا مطالبہ یہ نہیں تو لڑائی کے لیے تیار ہو جاؤ. یعنی کہ خالد مجھے تم پر رحم آ رہا ہے، میں ابھی ان فوجوں کو حکم دوں گا اور تھوڑی دیر میں ساٹھ افراد ختم ہو جائیں گے. فرمایا ہمیں ہمارے اوپر رحم نہ کرو، اپنے اوپر رحم کرو. پھر جہاد شروع ہو جاتا ہے، قتال فی سبیل اللہ صحابہ اکرام شروع کر دیتے ہیں، رات تک مقابلہ ہوتا ہے اور الحمدللہ جو ہے کفار پسپا ہو جاتے ہیں، لیکن کچھ ساتھی نظر نہیں آتے. کچھ ساتھی تو حضرت خالد بن ولید پریشان ہو جاتے ہیں کہ زیادہ ساتھی شہید ہو چکے ہیں. تو بعد میں پتہ چلتا ہے کہ نہیں وہ ان کا پیچھا کرنے گئے ہیں. غالباً اللہ کمی بیشی معاف فرمائے، جو مجھے یاد آ رہا ہے کافی عرصہ پہلے میں نے یہ واقعہ پڑھا تھا، کتابوں میں موجود ہے سیرت کی صحابہ کرام کہ دس صحابہ شہید ہوتے ہیں اور ان کے بہت بڑی تعداد میں جو ہے لوگ مارے جاتے ہیں اور ساٹھ افراد ساٹھ ہزار کو شکست دے دیتے. اللہ اکبر، یہ ایمانی طاقت تھی. آج لاکھوں علماء پاکستان میں اور ان کے لاکھوں کروڑوں شاگرد، انہیں درس دیا جاتا ہے امن کا، امن کا. نہیں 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 نہیں، ہم وہ جہاد کریں گے جس پہ پتا بھی نہیں ٹوٹتا، پتا بھی نہیں ٹوٹتا. ایسا جہاد پتا نہ ٹوٹنے والا نہ صحابہ اکرام نے کیا، نہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، نہ قرآن و سنہ نے بتایا ہے. اور ایسے جہاد سے کوئی غلبہ بھی نہیں آتا. تو اس لیے ہمیں صحابہ کرام والا طریقہ اختیار کرنا پڑے گا. خالد بن ولید کے بارے میں آتا ہے اس جنگ میں کہ سو سو افراد حضرت خالد بن ولید پر ایک مرتبے میں ایک مرتبہ حملہ آور ہوتے، تو سو افراد. اللہ، آج خالد بن ولید جیسا عظیم نوجوان اللہ ہمیں دے دے ان کے نقش قدم پر چلنے والا. اور دونوں ہاتھوں میں تلوار، دونوں ہاتھوں میں خالد بن ولید کے تلوار ہیں اور سو افراد حملہ آور ہو رہے ہیں اور سو افراد دوسرے لمحے نیچے تڑپتے نظر آ رہے ہیں. اور خالد بن ولید پر وہ چاہتے تھے، چونکہ امیر جنرل یہ ہے، جنرل اگر مارا جائے گا تو یہ جنگ ہم جیت جائیں گے، لیکن حضرت خالد بن ولید دونوں ہاتھوں سے تلوار لے کر ان سے لڑ رہے ہیں اور سو سو افراد حملہ آور ہو رہے ہیں ایک وقت میں، اور دوسرے لمحے میں وہ نیچے گرتے جا رہے ہیں. یہ سب کچھ کیا تھا، یہ ایمانی طاقت تھی. آج کہاں گئی وہ ہماری ایمانی طاقت؟ علماء کرام سے پوچھتا ہوں، آپ مدارس دینیہ میں کتاب الجہاد پڑھتے ہیں، اس کتاب الجہاد پر عمل کب کریں گے؟ آپ مدارس دینیہ میں پڑھاتے ہیں افضل الجہاد کلمۃ حق عند سلطان جائر، کہ بہترین جہاد ہوا جو کلمہ حق کہا جائے ظالم حکمرانوں کے سامنے. یہ ظالم حکمرانوں کے سامنے کلمہ حق کب کہیں گے؟ اور یہ کہ ان سے ہم مطالبہ کریں، ہم اسلامی نظام چاہتے ہیں، ہم قرآن و سنہ کا نفاذ چاہتے ہیں، ہم اسلامی نظام کی بہاریں چاہتے ہیں، ہم حکومت کا خاتمہ نہیں چاہتے، ہمیں جو چاہے حکومت کرے، ہمیں کوئی غرض نہیں ہے، یہی بیٹھے رہے. ہمیں اسلامی نظام چاہیے، اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام چاہیے. اس کے لیے سارے کوششیں کرنے والے بن جائیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں حق سچ کے رستوں پر ڈٹنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.